اللہ पाक फरमाता है अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? कितने मीठे अंदाज से रब पुकारता है अपने बंदों से, लेकिन बंदा कहां जा रहा है? झूठों की तरफ, चुगलखोरों की तरफ, बुराई की तरफ, चुगली की तरफ बंदा भाग रहा है, पैसे के पीछे भाग रहा है, दौलत के पीछे, मकान के पीछे। लेकिन रब क्या फरमाता है? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? फअैना तज़हबून, मैं आपके इंतजार में, मैं इधर हूं, तुम किधर जा रहे हो? हमसे ज्यादा कोई प्यार करने वाला कोई नहीं मिलेगा। ये रब का पैगाम कितना अच्छा बात है, बेहतरीन अल्फाज है ये। अगर ये बंदा अगर इस आयत को अगर समझ ले तो वो इंसान कोई गुनाह ना करे, कोई चुगलखोर की तरफ नहीं जाए, कोई बुराई की तरफ नहीं जाए। ये कितनी मिठास जुमला है। फिर भी बंदा नाफरमानी कर रहा है, फिर भी अल्लाह पाक खाना भी दे रहा है। अल्लाह पाक को नहीं भी मान रहा है तो भी अल्लाह पाक उसको खाना दे रहा है, रोजी दे रहा है, कपड़ा भी दे रहा है। यानी अल्लाह पाक सबसे बड़ी जो नेमत है उसको सांस दे रहा है, सांस। अगर जुबान पे अगर थूक का लुत्फ नहीं आए तो हलक के जो गला है वो सूख जाए, प्यास के शिद्दत से वो तड़प जाएंगे, जान भी जा सकती है। लेकिन अल्लाह पाक रोजाना अगर आप पानी नहीं भी पिएंगे तो भी तुम्हारे जुबान में अल्लाह पाक पानी को लुत्फ दे रहा है। अल्लाह पाक फरमाता है फअैना तज़हबून, तुम किधर जा रहे हो? मैं इधर हूं, हमसे ज्यादा कोई प्यार करने वाला नहीं मिलेगा, आओ मेरे तरफ। लोगों के हुजूम में मत रहो, लोग क्या मतलबी है, लेकिन अल्लाह पाक मतलबी नहीं है। वो फरमाते हैं इन्नल्लाह मअस साबिरीन, सब्र करने वालों के साथ मैं हूं, मेरा अल्लाह है। अल्लाह पाक फरमाते तुम किधर जा रहे हो? जो झूठे हैं, जिसके साथ तुम जा रहे हो वो झूठे लोग हैं, मक्कार लोग हैं। तुम्हारे साथ में जो भी पैसे हैं, तुम्हारे जो चीजें हैं वो लेके खा जाएंगे, लेकिन वो एक वक्त ऐसा आएगा वो आपको साथ नहीं देगा, आपको साथ नहीं देगा। आपको साथ वो देने वाला नहीं है। आप अल्लाह की तरफ चल पड़े, दीनी राह खुदा में चल पड़े, राह खुदा में चल पड़े। आपने देखा होगा जो 4 तोड़ा कब्रिस्तान है या कहीं कब्रिस्तान है, वहां जाके नजारा करो, एक से एक अमीर हो या गरीब हो वहां लेटे हुए हैं। जो फख्र करते थे यार मैं तो बहुत पैसे, गाड़ी पे चलते थे, हाथ में सोने का घड़ी, सोने का काड़ा, सोने की अंगूठी, दोनों तरफ मोबाइल, पर्स, पैसे लेके घूमा करते थे। आज कहाँ है वो? मिट्टी में। तकब्बुर कभी नहीं करे, तकब्बुर करोगे तो मिट्टी में मिलने की कोशिश में हो रह जाओ। तकब्बुर कभी नहीं करो, तकब्बुर करोगे तो अल्लाह पाक उसी जमीन में धंसा जाएगा। तकब्बुर कभी नहीं करो। जहां तक हो सके आप किसी का मदद करो, जहां तक हो सके आप किसी गरीब का मदद करें। अगर किसी को दौलत अल्लाह पाक ने दिया है तो राह खुदा में, और अमीर और गरीबी जो होता है वो अल्लाह की रहमत होती है। किसी को अमीर बनाया अल्लाह पाक ने, किसी को दिलदार बनाया, किसी को फकीर बनाया, किसी को अमीर बनाया, किसी को गरीब बनाया, किसी को मजबूर बनाया, किसी को मिस्कीन बनाया, किसी को यतीम बनाया, किसी को दिलदार बनाया। अगर आप दिलदार हैं तो राह खुदा में ज़कात, फितरा, सदक़ात अता करें। जिस्म में अगर कोई बीमारी हो तो सबका निकाले। अब तो बीमारी जो
وہ شفا ہوگا, بیماری کم ہوگا, ایک ذریعہ ہے. لیکن بہت ایسے لوگ ہیں جس کے بدن میں کپڑے نہیں ہیں, وہ دیکھ کر کے آنکھوں کو, نگاہوں کو نیچے کرتے ہیں, نیچے کر لیتے ہیں. اللہ پاک نے تو دولت کو دیا, یہ خیال نہیں ہوتا, یہ من میں بات خیال نہیں ہوتا اللہ پاک نے مجھ کو دولت دیا, کسی ننگے کو کپڑا پہنا دوں, کسی غریب کو سر پہ ہاتھ رکھ دو. اللہ پاک فرماتا ہے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, یتیم کو اگر وقت ہے تو اس کے سر پہ ہاتھ رکھو اور اس کے گھروں پہ جاؤ, اس کے گھروں پہ جاؤ جہاں تک ہو سکے. وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ, وہ مسکین جو اللہ جس کو نہیں نوازا, اس مسکین کے گھر جائے, اس کو ہر چیز کا انتظام کر کے دے. اللہ پاک فرماتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرا خاص محبوب بندہ ہے. ہمارے نبی کی سیرت ہے, ہمارے نبی نے زندگی یوں اس طرح سے گزارا تو کسی کو اعتراض بھی نہیں ہوا. سادگی زندگی گزارا, فقیری زندگی گزارا, امیر نہیں بنا. حضور کے نگاہوں کے سامنے سونے کا پہاڑ, چاندی کا پہاڑ پاک میں لگے رہتے تھے. حضور آپ حکم دے, حضور آپ حکم دے کہ میں آپ کے پاس چل کر آپ کے قدموں میں آ جائے. حضور نے فرمایا خبردار, جہاں تو ہے وہیں رہ, اگر میرے پاس دولت آ جائے گا تکبر پیدا ہو سکتا ہے. حضرت بہت سارے پیغمبر آئے ہیں, اللہ پاک سب کو الگ الگ مقام دیا ہے, لیکن ہمارے حضور کو جو مقام دیا گیا وہ کسی پیغمبر میں نہیں پایا جاتا. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ بہت دولت دیا, ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک نے بہت دولت دیا. اب دیکھو یہ فرعون کمبخت بے وقوف دولت کے لالچ میں آ کر کے موسیٰ علیہ السلام کا قہر چکا. جو انسان دولت کے لالچ میں ڈوبے گا وہ ڈوبے گا, وہ دنیا سے بھی چلا جائے گا. اس لیے کبھی لالچ مت کرو, لالچ بہت بری بلا ہے, بلا کہا گیا اس کو لالچ کو. اب جو 10 روپے کمایا, اب اس میں خوش نہیں ہے وہ انسان, کہتا اور 20 روپے ہو جائے. اب 20 میں خوش نہیں ہے, 10 اور آ جائے. لالچ ہے, کیا ہے لالچ. اور 10 40 ہو جائے. 1 لاکھ کمایا اور 2 لاکھ آ جائے. 1 کروڑ کمایا اور 2 کروڑ ہو جائے. یہ لالچ, جو اس طرح سے انسان لالچ میں جاتا ہے نا وہ ڈوب جاتا ہے. لالچ کرنے کا. اگر 10 روپیہ کمائے تو خوش, 100 روپے کمائے تو خوش. اللہ پاک جو کچھ بھی دیا ہے ہم راضی ہیں, اللہ پاک جو کچھ بھی دیتا ہے راضی ہے. اس لیے اللہ پاک فرماتا ہے الستُ بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ فأین تذهبون, تم کدھر ہو, تم کدھر جا رہے ہو؟ اس دنیا کے پیچھے مت جاؤ, میں تمہارے قریب ہوں, آؤ میرے پاس. میں ہی ایسا ایک رب ہوں تمہارا کہ ہم سے زیادہ کوئی پیار کرنے والا نہیں ملے گا, کوئی نہیں ملے گا. اگر آپ کو ہتھکڑی میں باندھ دیا جائے, اگر آپ ہتھکڑی میں باندھ دیا جائے آپ کے پاس کوئی نہیں آئے گا. اگر آپ کا جب جنازہ نکلے گا, جب قبرستان جاؤ گے تو صرف مٹی دینے کے ٹائم میں سے آپ ساتھ میں رہیں گے, اس کے بعد کوئی نہیں جائے گا. اب قبر میں آئے گا تو کون؟ حضرت آمینہ کے لال آئیں گے, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہے. اب اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو مجھ پر درود پڑتا ہے وہ ان کے خاص میں ان کے قریب ہوتا ہے, ان قریب خاص میں میرے قریب ہوتا ہے. یعنی سب سے پہلے وہ جنت میں جو آئے گا وہ میرے خاص قریب جو درود پڑتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول کے باتوں کو سنیں, اللہ پاک نے جو حکم دیا اس کے بات پر عمل کریں, قرآن و حدیث کو سینے میں لیں, ماں باپ کا نافرمانی نہ کریں, ماں باپ کی بے ادبی نہ کریں, ماں باپ کی جو ہر بات اس کو کانوں سے سنیں,
اللہ پاک کیا فرماتا ہے اس کو یاد رکھیں. اللہ پاک کیا فرماتے ہیں اس کو یاد رکھیں. اس لیے اللہ پاک فرماتا ہے الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ فأین تذهبون, تم کدھر جا رہے ہو؟ میں ادھر ہوں, آؤ. ہم سے زیادہ کوئی پیار کرنے والا کوئی نہیں ملے گا. یہ اللہ پاک کا فرمان ہے.